अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक भी हूँ और बहुत ज़्यादा जो है वो खुश भी हूँ। तो जी ये आज संडे का दिन है और मैं जो बना रही हूँ नाश्ता, और जो चैनल पे न्यू है काइंडली सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको जो नई वीडियोस हैं वो आपको मिल जाएं। बस यहाँ पे हमारा नाश्ता वगैरह जो बन गया था, चाय भी बन गई थी और पराठे में बना रही थी। हम पूरा हफ़्ता जो है वो इंतज़ार करते हैं कि भाई जो है वीकेंड पे ना थोड़ा सुकून होगा, सोएंगे, रेस्ट करेंगे, लेकिन बच्चे जो हैं वो सुबह सवेरे उठ के ना बैठ जाते हैं कि मम्मा उठो हमें भूख लगी हुई है। तो बस फिर हम लोग उठ गए थे, तकरीबन सुबह सवेरे ही उठ के थे कि मैंने थोड़ा जो है मार्केट वगैरह भी जाना था और तैयारियां शारियाँ भी करनी थी, सफाइयाँ भी करनी थी, सेटिंगें भी करनी थी। तो ये इस बार हम लोग ना वो वाइट जो नहीं आटा होता पराठों वाला, होटलों पे जो होता है वो आटा लाए हैं कि भाई स्पेशल जो है ना पराठे इससे बन जाए। इससे ना बहुत ही मज़े के जो है ना पराठे बनते हैं, सही क्रिस्पी क्रिस्पी पराठे बनते हैं। बस बाकी सारा मैंने नाश्ता जो है बना लिया था, ये मेरा लास्ट पराठा था। तो मैंने कहा ज़रा आपको भी वीडियो बताऊँ कि मैं किस तरह जो है ना पराठे बनाती हूँ। अच्छा, वैसे जो सुबह सुबह नाश्ता होता है ना वो हड़बड़ी में होता है, जल्दी जल्दी बच्चों को स्कूल भेजा, जॉब पे भेजा और नाश्ता बनाया। मैं और छोटा वाला बेटे ही होते हैं, लेकिन संडे को ये है थोड़ा सुकून से जो है ना नाश्ता वगैरह जो है हम लोग करते हैं। तो हलवा पूरी ले आए, या पूरियाँ नहीं लाती, भले हलवा ले आए और चने ले आए, लेकिन पराठे जो होते हैं ना मुझे घर पे बनाने पड़ते हैं क्योंकि नान वगैरह हम लोग नहीं खाते। हम क्या, मेरे हस्बैंड नहीं खाते। अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मेरा जो बेटा है वो गाड़ियाँ देख रहा है, तो आपको आवाज़ आ रही होगी बीच में। वॉइस ओवर तक करने का टाइम नहीं होता। अगर बंदा साथ साथ वीडियो की वॉइस आपको सुनाए तो उसमें तो पता नहीं फिर क्या क्या होता होगा। ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन बीच में चमचों की आवाज़, पराठों की आवाज़ और चूल्हे की आवाज़, एग्जॉस्ट की आवाज़, सारी आवाज़ें जो है ना वो बीच में आ रही होती। तो बस ये मैं लास्ट पराठा जो होता है ना वो हस्बैंड के लिए मैं बल वाला बनाती हूँ। ये बल वाला पराठा होता है। बस ये आज मैं बहुत ज़्यादा जो है वो खुश थी और जो है ना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी थी। तो मैं आपको ना आगे चल के बताती हूँ कि मैं क्यों एक्साइटेड थी। और ये जो हमारा है ना मज़ेदार सा पराठा जो है वो तैयार हो चुका है। तो बस अब नाश्ता करते हैं। नाश्ते में चने थे और ये लाए थे, बाज़ार से लाए थे। साथ पाए वाला सालन था और बस पराठे थे, चाय थी और बॉयल जो है ना वो एग था। ये अज़ान के लिए होता है क्योंकि ये पराठे नहीं खाता। तो बस अब नाश्ता वगैरह जो है ना वो करते हैं और फिर बर्तन धोए हैं मैंने सारे जो जमा हुए हुए थे। शुक्र है रात के बर्तन में धो के सो जाती हूँ ना, तो सुबह जो है ना वो भी खलियारा अलहदा से पड़ा हुआ। एक चीज़ होती है सुबह सुबह, हाँ, ये जो बेड वाला कमरा होता है ना ये साफ़ सुथरा होता है, इसमें कोई गंद भी नहीं होता और बिस्तर वगैरह समेटने होते हैं। बस ये सफाई वगैरह करके मैं फिर दिन का खाना बनाने आ गई थी किचन में। मैं मटरों वाले चावल बना रही थी, पुलाव। ज़्यादा मैं बाज़ार चली गई थी और वापस आके बस यही जो है ना मुझे टाइम मिला है। ये फ़िश वगैरह लाई थी, अभी इसको भी मसाला लगाना था। बाकी गोश्त, मुर्गी, चावल वगैरह सब कुछ वो भी मैंने धो के रखने थे अभी। और ये साथ में रायता बना रही थी, साथ ये हलीम ले आई थी मैं बाहर से। तो मतलब मैंने प्याज ब्राउन किया है और इसमें मैंने टमाटर डाला एक और मटर और ये डाल के। तो अभी ये दूध बॉईल कर रही थी मैं साथ साथ। अच्छा, किचन में बंदा आता है ना सो जो है ना काम निकल आते हैं। रायता भी साथ साथ मैंने बनाया है, साथ मैंने जो है मुर्गी धोई है, फ़िश धोई है, दूध बॉईल किया है और सारे जो है ना काम करके, क्योंकि मैंने आज बहुत सारी जो है ना सफाइयाँ करनी थी, सेटिंग करनी थी सारी। पूरे हफ्ते का जो है ना मैंने काम, वैसे तो रोज़ ही मैं सफाई करती हूँ, लेकिन आज जो है ना थोड़ी स्पेशल सफाई थी। साथ ही मैं आटा भी गूंद रही थी। बहुत ज़्यादा आज मेरा जो है ना मसरूफ़ दिन था। और साथ ही चावल भी जो है ना तैयार हो गए थे, बच्चों को मैं खाना दे रही थी। तो बस खाना देने के बाद फिर मैंने साथ साथ जो है वो मशीन लगाई हुई थी, कपड़े धो रही थी। और ये चादरें वगैरह जो हैं चरपाई की सारी मैंने उठा दी थी क्योंकि मैंने सारी
چینج کرنی تھی. تو بس ابھی الماری وغیرہ کی بھی صفائیاں کی ہیں، اور ڈیپ کلیننگ جس کو کہتے ہیں ہفتے ایک بعد، جو 2 دن یہ گھنٹہ بندہ گھر سے باہر رہ کے واپس آئے، بندہ ایسا لگتا ہے پتہ نہیں کہاں گیا ہوا تھا. اور بس میں ساتھ ساتھ جو ہے کچن کے کام کر رہی تھی، اور یہ میں نے چٹائی وغیرہ اٹھا دی تھی، اس کو بھی میں نے صحیح کر کے جو ہے نا آج سرف شرف ڈال کے دھوئے ہے. اسی وجہ سے میں کارپیٹ نہیں ڈالتی، کیونکہ بچے جو ہے نا ہر چیز کارپیٹ پہ گراتے ہیں، وہ پھر اٹھانی اور دھونی بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے. چٹائی پہ جو ہے بندہ فوراً دھو لیتا ہے. اور یہ میں بازار سے لائی تھی کچن کے نا وہ پردے بنانے کے لیے. تو یہ تقریباً 2.5 سے 3 میٹر کپڑا تھا، اور جب میں سیوں گی تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیسے لگ رہے ہیں. اور یہ میرے بچے میرے پیچھے آ گئے تھے کہ مما آپ کیا کر رہی ہیں، کہ میں کام کر رہی ہوں. اور جنت کو نا آج کل لپسٹک لگانے کا بہت زیادہ شوق ہوا ہے. تو بس پھر کپڑے شپڑے دھو کے تو میں نے کہا یہ کاٹ لوں، میں کچن میں لگا لوں، ساری صفائیاں جو ہیں وہ کر لوں. اور یہ کپڑے میرے ابھی پڑے ہوئے تھے چادریں وغیرہ دھونے کے لیے. اور یہ جی ساری صفائی وغیرہ کر کے میں نے نیو چادریں ڈال دی تھی، چٹائی بھی سوکھ گئی تھی، یہ بھی میں نے ڈال دی تھی دھو کے. اور پھر صفائی ہوئی بھی بچوں کو مل جائے تو انہوں نے تو لازمی جو ہے نا وہ پھر اوپر جو ہے ادھم مچانی ہوتی ہے کہ بھائی کیوں ذرا گھر صاف ہو گیا. یہ دیکھیں جی، یہ میں نے کچن کے نا پردے سلائی کر لیے تھے. آپ لوگ کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو کیسے لگے. چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو جو ہے نا وہ لائک کر دیا کریں، اور کمنٹس بھی کر دیا کریں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے. کوئی کمی بیشی ہو تو آپ کا حکم سر آنکھوں پہ، ہم چینج کرنے کی جو ہے نا انشاءاللہ کوشش کریں گے. تو کیسے لگ رہے ہیں جی میرے کچن کے پردے؟ کچن کو نا میری بالکل ایک نیو لک آ گئی ہے نا. تھوڑا ڈارک کلر میں لائی ہوں، کیونکہ پہلے جو لگے ہوئے تھے نا بہت زیادہ لائٹ تھے، وہ گندے ہو جاتے تھے. اور اب پردے شردے لگا کے ذرا سکون ہوا تھا، تو میں نے کہا مچھلی کو مسالہ لگا دوں. اس میں نے بیسن ڈالا ہے، کشمیری مرچ ڈالی ہے، ہلدی ڈالی ہے، سوکھا دھنیا ڈالا ہے، نمک ڈالا ہے، ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا ہے، اور کیا ڈالا تھا، ہاں اس کو اب میں نے اس میں نا وہ کیا کہتے ہیں گرم مسالہ تھوڑا سا پیسا ہوا ڈالا ہے. اور یہ میرے پاس پڑا ہوا تھا چپلی کباب کا مسالہ، تو میں نے کہا یہ بھی ذرا ایڈ کر دیتے ہیں، ذرا اچھا ٹیسٹ اس سے جو ہے نا آ جائے گا. اور بس اس کو اچھے طریقے سے اب جو ہے میں مکس کروں گی. اس میں میں نے نا 1 عدد لیمن سرکہ ہوا آپ کے پاس وہ بھی ڈال سکتے ہیں. اور میں جو ہوں نا اس لیمن ڈالوں گی ابھی اس میں ایک کاٹ کے، اچھے طرح سے نچوڑ لوں گی اس کو، پھر اس کو مکس کر کے میں نے آدھی فریز کر دی تھی. اور اس کو مکس کرتے ہوئے نا میرے ہاتھ میں کانٹا بھی اس کا لگا. اچھا یہ آدھی جو تھی نا وہ تھی کانٹے بغیر والی مچھلی تھی، اور آدھی جو تھی نا وہ کانٹے والی تھی. اذان کے لیے میں کانٹے بغیر والی لائی تھی، کیونکہ بچوں کو کانٹے نکال کے تو بہت بندہ تنگ ہوتا. تو اس کے بعد اچھا سے میں نے جو ہے وہ لیمو نچوڑ دیا تھا بالکل صحیح کر کے، کوئی اس میں چیز نہیں چھوڑی تھی، چمڑی رہ گئی تھی لیمبو کی. اب اس کے اوپر جو ہے نا اور بس اس کو اچھی طریقے سے مکس کرتی ہوں کہ مسالہ جو ہے نا اس کے اندر تک چلا جائے. تو بس ابھی اچھی طریقے سے جو ہے نا وہ مکس ہو چکی تھی. اور میرے ہاتھوں کی حالت دیکھیں، اتنی سخت مرچیں لگ رہی تھیں مجھے. اور یہ ساری پھر جو ہے نا میں نے پلیٹ میں اس طرح نا جو فریج میں رکھنی تھی، فرائی کرنی تھی وہ علیحدہ کر لی، جو فریج میں رکھنی تھی وہ علیحدہ کر لی ہے، اور جو فریز کرنی تھی وہ جو ہے نا وہ علیحدہ کر لی ہے. تو آج میں ایکسائٹیڈ کیوں تھی یہ تو میں نے آپ کو بتایا ہی نہیں. میرے جی امی اور نا بھائی، اللہ کا شکر ہے الحمدللہ 4 سال بعد جو ہے نا وہ آ رہے ہیں ہمارے گھر. تو آج ہی وہ لوگ جو ہے نا ٹرین پہ بیٹھے ہیں. تو بس میں تیاری شیاری کر رہی تھی، صفائیاں جو ساری ہوتی ہیں چیزیں سودا میں سارا لے آئی تھی، پورے جو جتنے دن وہ لوگ رہیں گے یہاں پر. اور تبھی میں صفائیاں وغیرہ بھی کر رہی تھی. اور ابھی شام کا ٹائم ہے، میں اب بنا رہی ہوں جی کلیجی. تو پہلے میں نے سوچا تھا کہ فش فرائی کر لوں، لیکن پھر ہسبینڈ نے کہا ہے کہ نہیں آپ کلیجی جو ہے نا اچھے سے کر کے بنا دو. تو ویسے پہلے میں نے آئل گرم کی ہے، اس میں نے ڈالی ہے جناب وہ ادرک لہسن اور ہری مرچ کا پیسٹ. تو بہت زیادہ یار تیکھی مرچ تھی، ہاتھوں کا میرا برا حال ہو گیا تھا.
یہ دیکھیں جی ساتھ میرے پردے بھی ماشاءاللہ کتنے پیارے جو ہے نا وہ لگ رہے ہیں نا. کمنٹس میں بتائیے گا آپ کو کیسے لگے میرے نیو پردے. تو بس یہ ہمارا لہسن ادرک جو ہے وہ براؤن ہو چکا ہے. تو اس میں اب میں کلیجی ڈالتی ہوں. کلیجی ڈال کے پھر اس کو اچھے سے جو ہے میں بھونوں گی بالکل کہ اس کی جو ہے نا اسمیل جو ہوتی ہے نا وہ ختم ہو جائے. اس کو میں بھون رہی تھی. ابھی میں نے اس میں نمک شمک کچھ بھی نہیں ڈالا، وہ اینڈ میں ڈالوں گی ٹماٹر وغیرہ جو ہے نا وہ ایڈ کرنے کے بعد. اور یہ جو ہے نا بیف کی کلیجی تھی. جو چکن والی ہوتی ہے وہ تو بہت جلدی گل جاتی ہے، لیکن بیف والی جو ہے نا یہ نہیں گلتی ہے. تو کافی دیر میں نے بھونا ہے. میں نے کلر تھوڑا اس کا چینج ہو جائے اور پھر جو ہے اس میں نے ٹماٹر ایڈ کر دیے تھے اور ہلکی آنچ پہ اس کو پکنے کے لیے رکھ دیا تھا کہ جو ہے نا ٹماٹر اچھے سے گل جائیں. یہ دیکھیں جی ہمارا ماشاءاللہ سے کتنی پیاری لک آئی. اس میں نے صرف ہلدی، نمک اور لال مرچ ایڈ کی اور کوئی مسالہ وغیرہ جو ہے نا میں نے کچھ بھی ایڈ نہیں کیا. اور اب یہ گل گئی تھی تو میں نے اس پہ یہ گارنش کر دیا تھا اور اس کو میں اچھے طریقے سے بھونوں گی. اور یہ جی ہم لائے تھے، ہسبینڈ نے منگوائے تھے خان پور کے نا مالٹے. میں نے کہا میری امی اور بھائی آئیں گے تو پھر مجھے ویسے تو فرصت ہوتی نہیں، میں نے کہا ان کے ساتھ دھوپ پہ نا تھوڑی دیر بیٹھ کے میں کھا لوں گی. بس یہی تک تھا میرا آج کا ولاگ. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ. اللہ حافظ، فی امان اللہ.